بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر کراچی فیشن. فرینڈ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فنکشن ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہماری ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، خوش رکھے، ہیپی رکھے. ہمیں آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل سی ڈیزائننگ، بیوٹیفل سی آئیڈیاز، کراچیٹ کے پیٹرن کے بہت بیوٹیفل سی کلیکشن ہے، فینسی آئیڈیاز ہیں کراچیٹ کے پیٹرن کے، واسکٹ کے ڈیزائننگ، جیکٹ کے ڈیزائننگ، شرٹس، بلاؤز، ٹاپ، بہت حسین ڈیزائننگ ہیں، بہت لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلر کامبینیشن ہے. ہماری یہی کوشش رہتی ہے اپنے ویورس کے لیے نیو ڈیزائننگ لے کر آئیں، نیو فیشن لے کر آئیں، جو آج کل ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیاری ڈیزائننگ ہوتے ہیں، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو اب تک پہنچ سکے. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام بیوٹیفل سی کلیکشن کراچیٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل سی ڈیزائننگ ہیں، فینسی آئیڈیاز ہیں. ہماری یہی کوشش رہتی ہے اپنے ویورس کے لیے نیو ڈیزائننگ، نیو فیشن، نیو کلیکشن لے کر آئیں، جو آج کل ہی ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیاری ڈیزائننگ ہوتے ہیں، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگی. چنی ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. بہت پیارے پیارے آئیڈیا دکھائے گئے ہیں، فینسی ڈیزائننگ دکھائے گئے ہیں، ڈولی لیس، کاٹن میں اون کے دھاگوں سے بنائے گئے بہت حسین ڈیزائننگ ہے، اور بھی بہت پیارے آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. پلیز وزٹ کیجیے گا، کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں. یہ جینس کے ساتھ، ٹائٹ کے ساتھ، پینٹ کے ساتھ، اسکرٹ کے ساتھ، لانگ اسکرٹ، شارٹ اسکرٹ کے ساتھ